हाल है राजधानी की कहानी दे विच जि'यां सफ़र भी करूँ नाल नाल तो सुनी सही पेट्रोल थी गए महंगा रतों का लगभग 4 रुपये पूरे 400 रुपये का पेट्रोल थी गए डीजल भी 19 रुपये महंगा कीते मार्केट ये पार रोड अंडर पार का काम जारी सारी है इहदा हाल है भी रोज देने मैं कि देने जरूर नाल नाल जरा तक जंग जारी है जंग का जड़ा नतीजा जड़ा है वो आवाम भुगतेंदे पैन ॾींहों ॾींहुं हर जुमे जड़ा है किया कुछ थीवे न थीवे पेट्रोल ज़रूर महंगा थींदे वज़ीर आज़म साहब 2 ॾींहं पहले जड़े वेले काबीना का इजलास सजा तो उन्हें जड़ा खिताब फरमाया तो उन्होंने यह आखा कि जनाब पेट्रोल दुनिया भर महंगा देना पे हुकूमत बड़ी कोशिश करेगी की है साकू पता लग गया कि हुकूमत की कोशिश क्या है हुकूमत अपनी कोशिश को मज़ीद तेज़ करेंदे हुए पेट्रोल की कीमत वधारा कर देते यह हुकूमती काबशें का नतीजा है तेल की कीमत के जड़ा रद्दो बदल थींदे एक दूसरा आम गाल न समझा है बहरहाल इन्हें नताइज होने ज़ाहिर मान की सूरत तो सारे मिल के बर्दाश्त करे सूँ जंग ख़त्म थीवन का नाम नहीं पी गिंदी उदू जड़ा है पेंटागन ने एक नवा मनसूबा पेश कर दिते कल अहम तरीन बयानात हैं तो पता उसी कल जड़ा है खसूसी दिहाड़ा आबनाए खलीज फारिस का कौमी दिहाड़ ईरान ने मनाए तो कल ही ट्रंप साहब ने एक सोशल के उत्ते पोस्ट की थी जिहदे विच उन्होंने आबनाए खलीज फारिस को आबनाए ट्रंप का नाम दिता ते जिहड़े सुप्रीम लीडर हैं मुजतबा खामनाई उन्होंने कल बयान दिता कि आबनाए खलीज फारिस साडा उहदी हिफाजत साडी कौमी जिम्मेदारी है तो ईरान जड़ा है इन कौमी जिम्मेदारी को अदा करे स्पीकर मोहम्मद बाकर तालिबाफ भी कल एक पोस्ट की थी उन्हें आख्या कि 116 साल पहले आबनाए खलीज फारिस के एक बेड़ी थी जिन्हें ईरानिया ने दिफा किया तो उन वेले के हमला आवरा को इतों भजाया हा 115-1600 साल को जिनके होने तक आबनाए खलीज फारिस जड़ी है उनकी हिफाजत की जिम्मेदारी ईरान की अपनी है तो ईरान इनकी हिफाजत करे सी तो दूजे पासों ट्रंप साहब दावा यह की बैठन कि उनकी मर्जी के बगैर उतना कुछ नहीं पिया थींदा कोई जहाज़ जड़ा है ईरान का रुख नहीं पे करेंदे ईरान के अपने जहाज़ भी फसे हुए हैं वो भी नहीं पे पुजते अपनी मंजिल मकसूद के उत्ते क्यों जो ब्लॉकेट जी है ऐसा की हुई है ऑपरेशन जी इकनॉमिक फ्यूरी है वो अमरीका का जारी हो सारी है कि ऑपरेशन इकनॉमिक फ्यूरी जड़ा उनके नतीजे दे विच ये सारी नाकाबंदी की गई है आबनाए खलीज फारिस की ई नाकाबंदी जनाब जहाज आ सकते न बन सकते तो हुण एक नवा मनसूबा पेश किया गया ट्रंप साहब को ये आख्या गया जो शायद जी जंगबंदी की हुई है हुण जंगबंदी के दौरान एक नवा हमले का मनसूबा अमरीका तैयार किए दूजे पासों ईरानिया ने भी आखे कि वो तैयार हैं जवाब दे सकें एक पासों ट्रंप साहब ये आखे कि ईरान के जोड़े लोग हैं वो मिन्नतां करने पैन कि रस्ते खोलो सारी जी मुआशी हालत है वो बिल्कुल कमज़ोर की चुकी है डावाडोल की चुकी है तो दूसरी पासों धमकियाँ मुतजाद गाल नहीं सामने आने पैन ट्रंप की तरफ एक पासों धमकी की गाल बी पासों ये गाल जो ईरान गाल मुआर करना चाहते ईरान मिन्नतां करना पे कि रस्ता खोलो ये सूरत हाल अहवाल है बहरहाल ईरान से अमरीका के दरमियान ये बहास आ रही है इंदा खमियाजा कुछ
پوری دنیا دے عوام روکے دے پہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں اضافے کی صورت ہے دنیا جہان دے جڑا اسٹاک مارکیٹ ہیں وہ کریش کر گئے ہیں لوگوں دے ارباں ڈالر ارباں روپے پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ بھی ڈھاندی پئی ہے اور مسلسل ڈھاندی پئی ہے جنہاں دی سمان والے دیوار کی انہوں نے شرح سود بدائی ہے 1% اون دیوار کہ ہون تک جڑا ہے جناب اسٹاک مارکیٹ 4-5 ہزار پوائنٹ لوز کر چکی ہے جن نتیجے دے وچ لوگوں کے ارباں روپے اٹھ گئے ایویں ہی عالمی منڈی دے وچ خام تیل کے قیمتاں اضافہ ہوتا پہ 126 ڈالر کل ایرانی اسپیکر نال منسوخ ایک بیان یہ بھی چلتا پیا کہ شاید خام تیل جڑا ہے 140 ڈالر یا 150 ڈالر پائیں سکتے یہ خوفناک ترین صورت حال ہے جس کا سامنا پوری دنیا کو کرنا پڑا یہ گل کمر کس کلو پاکستان کے غربت پہلے زونے دے اتنے متوسط طبقہ ہوئے یا مڈل کلاس ہوئے وہی جڑی ہڈی ساری پل بچا پر سامنے کل مناظر ہیں جو ہی پتہ لگے کہ جناب تیل دیا قیمتاں بدن ویجا پین لوگوں نے سر شام پمپاں دے کو لائناں بد گئی جان لوگ دور 3-4 گھنٹے لائن دے وچ اسلام آباد سمیت شہر دے وچ بھی لوگوں نے 3 گھنٹے 4 گھنٹے لائنیں گزارین اندازہ کرو صرف 3 روپے دی خاطر 3 روپے پر لیٹر یہ مطلب یہ ہے کہ اتنا بھی لوگوں کی قوت خرید جڑی ہے اسلام آباد سمیت شہر دے وچ بھی ڈسٹرب تھی ہے کہ لوگ پورے 3 روپے بچاون کی خاطر اتنا زیادہ تردد کرتے پہ محنت کرتے پہ بہرحال یہ جناب صورت حال احوال باقی راجدھانی دے وچ کیا چلتا پہ وہ تو سامنے ہی ہے فی الحال توقع ہے کہ جنگ مکسی اور جنگ مکن کے نتیجے دے وچ کچھ دنیا کے معاشی حالات بہتر نہیں لیکن لگتا ہی ہے کہ حالی امتحان دنیا نے ٹیمنے یہ مہانگ دے وچ یہ امتحان دے وچ کتنا مشکلات برداشت کرنا پڑتا یہ ہمارا کھاون پینے کا شہی مہنگا دیتے کرایہ مہنگے دیتے لوگوں کے روزگار کے جڑے ذرائع وہ ظاہر جڑے ویلے تیل یا گیس مہنگا تھی دے انڈسٹری بھی متاثر تھی ہے انڈسٹری متاثر تھی ہے تو وہ اپنے آپریشن محدود کر لے گی آپریشن محدود تھی تو لامحالہ بے روزگاری اضافہ تھی دے کیونکہ پاکستان دے وچ کوئی اصول ہی کہہ نہیں تھا جڑے پرائیویٹ ولا ہیں فیکٹریاں ہیں اتنا ٹھیکیداری نظام رائے گے اتنا کوئی پرماننٹ جاب دا یا پرماننٹ نوکری دا کوئی اصول کہہ نہیں ٹھیکیداری سسٹم ہے شفٹاں چلتے ہیں فیکٹری چلے تو مزدور کو روزگار ملتے ہیں شکو مئی بھی ہے یوم مزدور بھی ہے مزدور آج بھی سڑکیں ہوتے ہیں مزدوری کی خاطر تو فیکٹری بل چلے تو مزدور کو پوری روزی ملتی ہے اگر فیکٹری بل نہ چلے تو روزی روزگار بھی بند تھی لوگ اتنا بے روزگار تھی پہ لوگوں کا روزی روزگار حسینہ پہ صورت حال ہے بار لکھاں کی تعداد کے مزدور بے روزگار تھے بڑے بڑے جڑے فیکٹری ہیں وہ باقی جڑے پاکستان کے بلکہ دنیا بھر کے جی ایک بڑی نوی انڈسٹری ہے یا نواں شعبہ ہے روزی روزگار کا آئی ٹی کا وہ بھی صورت حال بڑی مایوس کن ہے ایک تو لوگوں کو اے آئی دے آمن نال بہت سارے آئی ٹی دے وچ سارے شعبے ہیں جنہیں کو اے آئی دے طرف خطرہ ہے بہت سارے جاب جڑے ہیں وہ اے آئی کسے نہیں پئی ہے
ਦੂਜੀ ਸੂਰਤ ਇਹ ਜੰਗ ਦੇ ਨਤੀਜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਜਿਹੜੇ ਟੈਕ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਮਹਿਦੂਦ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਉਹਦੇ ਨਤੀਜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਪੈਦਾ ਥी ਹੁੰਦਾ ਚਾਹੇ ਬਾਹਰ خیر اور خیر کی دعا ہی کر سکتے ہیں۔ راجدھانی جو خیر کا خبرہ کہہ نہیں دنیا کو بس ہوں دعا کرنی چاہیے کہ جنگ مکے کئی طرح میں تا جو یہ جڑا عذاب ہے دنیا کے اتنے یہ تھوڑا جہا گھٹ ہے۔ باقی دا سامنے یہ صورت حال میں کو اجازت رب سونے کے حوالے۔